السلام عليكم يا ولد، ميرا محمد عبد الكريم محمد اسمه لوغا اليوتيوب شانل. اور جو کہ آج میں آپ سے ایک ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ ساروں کے پہلے جو کہ فسٹ ولوگ ہیں اسی ہی نام سے مشہور ہوئے، کیونکہ میں نے بھی بنایا تھا اور اس پہ کچھ ویوز اتنے خاصے نہیں آئے تھے، اور مجھے بھی آپ لوگوں کی سپورٹ کی ضرورت ہے، مجھے بھی سبسکرائبرس کی ضرورت ہے، اور میرا دونوں بلوچستان سے ہے اور بلوچستان کے ضلع نصیر آباد سے ہے، اور میرا کوالیفیکیشن ہے ایف ایس سی، اور جو کہ میں ایک گاؤں کا رہنے والا ہوں، اور آپ میری بکریاں بھی دیکھ سکتے ہیں جو کہ شروع میں اس میں شارٹ دیا ہوا ہے، اور آپ پلیز میرے یوٹیوب چینل کو لائک کریں، ویڈیو کو لائک کریں، یوٹیوب چینل کو سبسکرائب